سیرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنانے اور آپ کے اسوہ حسنہ پر عمل کرنے کا ہی دوسرا نام اطاعت خداوندی اور اتباع مصطفیٰ ہے، جو کہ ہر مسلم پر واجب اور ضروری ہے. ارشاد باری تعالی ہے، من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، کہ جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی بے شک اس نے اللہ کی اطاعت کی. وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا، اور جو کچھ تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عطا فرمائے ہیں اسے لے لو، اسے اپنا لو، اور جس سے منع فرمائے ہیں اس سے باز رہو. ومن یعص اللہ ورسولہ فقد ضل ضلالا مبینا، کہ جس نے نافرمانی کی اللہ اور اس کے رسول کی بے شک اس نے صاف گمراہی میں بہ گیا. حدیث پاک میں آتا ہے، من اطاعنی فقد اطاع اللہ ومن عصانی فقد عصى اللہ، کہ جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، اور جس نے میرے نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی.